بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستو, آپ کو اپنے چینل پر کہتا ہوں خوش آمدید. اس ویڈیو میں آپ کو سونے کی نئی قیمتوں کے بارے میں بتاؤں گا. سونے کی قیمتیں ہو رہی ہیں مسلسل تبدیل, قیمتوں میں کتنی ہوئی ہے کمی یا پھر اضافہ, اس سے آگاہ کروں گا اپنے ناظرین کو. اس ویڈیو میں آگے بڑھنے سے پہلے آپ سے گزارش ہے کہ جن احباب نے ابھی تک میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو وہ میرے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور ساتھ لگی گھنٹی کے بٹن کو بھی دبا دیں تاکہ میری ہر نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو ملتا رہے. دوستو, گولڈ کی قیمتیں مسلسل تبدیل ہو رہی ہیں. عالمی منڈی میں سونے کی قیمت دبئی میں فی تولا سونے کی قیمت پاکستانی روپوں میں 12 کیرات فی تولا سونے کی قیمت 15 کیرات فی تولا سونے کی قیمت 18 کیرات فی تولا سونے کی قیمت 21 کیرات فی تولا سونے کی قیمت 22 کیرات فی تولا سونے کی قیمت 24 کیرات فی تولا سونے کی قیمت پٹور گولڈ فی تولا قیمت پشاور میں پکے تولے کا ریٹ. اللہ تعالی ہم سب کی زندگیوں میں آسانیاں پیدا فرمائے, آمین. پھر ملیں گے اگلی ویڈیو میں, جب تک دیجئے مجھے اجازت. اللہ حافظ.